प्रेजेंस जो है या मेरा बोलना जो है वो मेरा राइट भी है और आपकी इजाजत की मरहूने मिन्नत भी है। बाद आप हुकूमत के कहने के ऊपर जो है मेरा माइक ना खोलें। ये मैंने आपको पहले ख्वाजा साहब कहा था, आपको दे रहा हूं मैं माइक। मेरी मेरी थोड़ा सा मुझे मौका देना आपने, अगर मेरी मेरे पे अनायतकारी दी है हुकूमत के कहने पे तो मेरे मुझे बोलने की जरूरत मौका दे। सबसे पहले अपोजिशन की तरफ से ज्वाइंट रेजोल्यूशन है, मैं उसको पढ़ता हूं। The United Opposition condemns the government of France's failure to condemn the offensive portrayal of Prophet, peace be upon him, in cartoons published in French magazine, which have hurt the feelings of more than a billion Muslims. Express its deepest concern that the steady rise in Islamophobia is hurting the religious sentiments of Muslims across the globe. Urges the government of Pakistan to recall the Pakistani ambassador from France and boycott French products in response to this intolerable disrespect. Immediately. Demands an apology from the government of France and devise a joint course of action with OIC, member states and United Nations to tackle this rising Islamophobia in Western countries. Sir, ek to ye resolution. मुझे थोड़ा एक मिनट देखिए, मैं रेजोल्यूशन पे बात कर, रेजोल्यूशन मैंने मूव कर दिया। देखें दरमियान में ना बोले, दरमियान में ना बोले स्पीकर, आप ख्वाजा साहब बात जारी रखें जी। जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, मैं कोई जवाब दिया तो फिर जेंडर का इशू आ जाएगा। अच्छा चले, आपस में बातचीत ना करें, खामोश रहें, बातचीत ना करें। ये पिछले हफ्ते ये सेशन बुलाया गया स्वाय एक दिन के, और वो भी टूटा फूटा लूला लंगड़ा कोरम जो है पूरा हुआ, इसमें कोरम पूरा नहीं हो सका। 5 बजे इजलास था और अब ये इजलास शुरू हो रहा है। 2 दिन की जो है वो आप फिर छुट्टी कर रहे हैं, पिछले हफ्ते भी आपने 2 दिन की छुट्टी की। हम ये रेजोल्यूशन जो है सिर्फ इसलिए हमने अलहदा ड्राफ्ट किया है, एक तो हमारा डिस्ट्रस्ट है और सेकेंडली हुकूमत के पास जो है नंबर्स ही नहीं है कि वो इस हाउस को चला सके। इनफेक्टिव डिसफंक्शनल हाउस है इस वक्त जनाब स्पीकर, और जो एटीट्यूड जो है हकूमत का तो हमारे साथ है ही, हम अल्लाह के फजल से उसको बर्दाश्त कर रहे हैं और ज्यादा देर नहीं है। ये हमारी बर्दाश्त भी जो है ना उसके लिए कुछ ज्यादा देर नहीं है, बातें खत्म होने वाली हैं, किस्सा जो है लपेटा जा रहा है। लेकिन हम इस कुर्सी से जनाब डेप्टी स्पीकर, हम इस कुर्सी से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो इस तरह नंगा होके इनकी हिमायत ना करें। ये जो है अजब किया जाए इनका। देखें इस तरह जो नेकेड एसोसिएशन है चेयर की गवर्नमेंट बेंचेस के साथ, ये नेकेड एसोसिएशन हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। जनाब डेप्टी स्पीकर, आपके ऊपर आपका हल्फ जो है या स्पीकर साहब के ऊपर उनका हल्फ जो है, ये आपके ऊपर इनकम्बेंट कर देता है, लाजम कर देता है कि आप हमें बोलने का कम से कम इस हाउस में हक दें। हमने ये जो तमाम अराकीन यहां पे बैठे हुए हैं करोड़ों वोट लेके आए हुए हैं, आपने तो जिस तरह गवर्नमेंट बनाई है और जिनकी मर्जी से गवर्नमेंट बनाई है, जनाबे डेप्टी स्पीकर आपको तो लेजिस्लेशन के लिए भी सिलेक्टर्स की जी मदद की जरूरत होती है। आप लेजिस्लेशन खुद नहीं करा सकते, आप लेजिस्लेशन भी खुद नहीं करा सकते, और FATF के ऊपर जो कुछ हुआ है और उसके बावजूद भी हमने पूरा तावन किया है, फिर भी जो है आप जो है ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान नहीं निकला सके। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान के अदारे
خصوصاً جس ادارے میں میں اس وقت کھڑا ہوں اور آپ چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ خطرے میں آئین خطرے میں ہے, قانون خطرے میں ہے. بیکاز اس ان کا لیڈر یہ جو بول رہے ہیں ادھر پلے ہی کچھ نہیں ہے گا اس کے, یہ لوگ اس کے کنٹرول میں نہیں ہیں. درجنوں جو ہے وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں. یہ سی پیک کے, یہ سی پیک کی لیجسلیشن آپ لے کے آ رہے ہیں, اس کے اوپر ہمارے ساتھ رابطہ کیے ہوئے ہیں. جناب اسپیکر, حکومتیں اس طرح نہیں چلتی. یہ دس از اے موکری آف اے گورنمنٹ, اٹس ناٹ اے گورنمنٹ, اٹس اے موکری آف دا گورنمنٹ, این اپولوجی آف اے گورنمنٹ. ان حالات میں کمبائنڈ اپوزیشن جو ہے, ہاؤس کے جو حالات ہیں اس کے اوپر آج آپ کو ایک ریٹن جو ہے ریکویسٹ جو ہے آپ چیئر کو دے رہی ہے, اور یہ ریکویسٹ جو ہے جو بھی پچھلے 2 سال کے ہمارے تجربات ہیں اس ایوان کے اندر, ہم ان کو ہائی لائٹ کریں گے. آپ دیکھیں کہ فیڈریشن نے سندھ کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا, ان کا آئی جی جو ہے ان کا اغوا کیا گیا. جن لوگوں نے آئی جی کو اغوا کیا وہ فیڈریشن کے لوگ تھے. آپ نے صوبائی خود مختاری کے اوپر انکروچ کیا. آپ نے مریم صفدر اور صفدر اوان صاحب کے کمرہ توڑا, چادر اور چادر چار دیواری کو جا پامال کیا. جناب اسپیکر, یہ واقعہ جو ہے ہماری فیڈریشن کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہے. ہمارا وفاق جو ہے وہ ایک میثاق جس کو ہم آئین کہتے ہیں اس سے جڑا ہوا ہے. اگر یہ آئین کمزور ہوگا, پامال ہوگا, ہمارا وفاق پامال ہوگا, ہمارا وفاق پامال ہوگا, ہمارا وفاق جو ہے اس میں دراڑیں آئیں گی. آپ ایک ایسے صوبے سے آپ کا تعلق ہے جہاں کے اس وقت گریوینسز جو ہیں وہ آسمان کو چھو رہے ہیں. وہاں پہ گورنمنٹ کی ریٹ نہیں ہے, 70% بلوچستان میں گورنمنٹ کی ریٹ نہیں ہے, 80% میں گورنمنٹ کی ریٹ نہیں ہے وہاں پہ, اور یہ حالات باقی پاکستان میں بھی ہو سکتے ہیں. جناب ڈیپٹی سپیکر, اس ہاؤس کو ایون ہینڈڈلی چلائیں. اس ہاؤس میں اپنی اپروچ جو ہے پارٹیزن نہ رکھیں, اس کو متوازن رکھیں. یہ آپ کی چیئر جو ہے آپ سے ڈیمانڈ کرتی ہے, آپ سے تقاضا کرتی ہے کہ آپ اس ہاؤس کے تقدس کو پروٹیکٹ کریں, اس کی حرمت کو پامال نہ ہونے دیں ان لوگوں کے ہاتھوں. جو دیکھیں, ہمارا یہاں پہ کام ہے لیجسلیشن کرنا, قانون بنانا. آپ گواہ ہیں اس بات کے کہ قانون انہوں نے ایف اے ٹی ایف پہ نہیں بنائے. آپ کو پتا کہ انہوں نے بنوائے ہیں؟ سپیکر صاحب کو پتا ہے کہ انہوں نے بنوائے ہیں؟ جی میں بھی کھانے پہ گیا تھا, بالکل, لیکن بہت زیادہ دے پوتر تسی ہے گئے ہو نا. جمہوریت کے نعرے تو آپ لگاتے رہے ہیں. دیکھیں, یہ اگر مجھے انٹرپٹ کریں گے تو مجھے تو میں تو آئی انجوائے اٹ. خواجہ صاحب جی فرمائیں, سپیکر صاحب فرمائیں. جناب اس وقت جو ہے دیکھیں, میں نے یہ ریزولوشن پڑھا ہے, تو میں آئی وانٹ یو ٹو پٹ اٹ ٹو دا ووٹ ان دا ہاؤس. آپ ووٹنگ کرائیں اس ریزولوشن کے اوپر. آپ ووٹنگ کرائیں گے, اس کے بعد بے شک تقریریں ہوتی رہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک دفعہ پوچھ لیتے ہیں دونوں سے, کنسرن کر لیں, اس سے بھی پوچھ لیں آپ. ہمیں ان سے یہ احساس معاملہ ہے. جا یار تنوین, کیا جناب اسپیکر یہاں سے آوازیں آتی ہیں, پتہ بھی نہیں لگتا کس جینڈر کی آواز آ رہی ہے. جی جی شاہ محمود صاحب.
जनाब स्पीकर आपको भी दे रहा हूँ जी, उनको उन्होंने पहले रोक के दिया, आपको दे रहा हूँ उसके बाद।